ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، ونشهد ان سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد والفرقان الحميد: اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ان الله يامركم ان تؤدوا الامانات الى اهلها واذا حكمتم بين الناس ان تحكموا بالعدل، ان الله نعم ما يعظكم به، ان الله كان سميعا بصيرا. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. حضرات محترم، عزیز ساتھیوں، آپ کے سامنے میں نے سورہ نساء کی آیت نمبر 58 کی تلاوت کی، جس کا ترجمہ یوں ہے کہ بے شک پروردگار عالم تمہیں حکم دیتا ہے، ان تؤدوا الامانات الى اهلها، کہ تم امانتیں ان کے حقداروں تک پہنچا دو. واذا حکمتم بین الناس ان تحکموا بالعدل، اور اگر تم لوگوں کے درمیان فیصلہ کرو تو حق اور عدل و انصاف کے ساتھ، سچائی کے ساتھ فیصلہ کرو. ان اللہ نعم ما یعظکم به، بے شک پروردگار عالم بہت ہی اچھی نصیحتیں تم کو کرتا ہے. ان اللہ کان سمیعا بصیرا، بے شک اللہ تبارک و تعالی سننے والا بھی ہے اور تمام چیزوں کو دیکھنے والا بھی ہے جو تم کرتے ہو اپنی زندگی کے اندر. امانت اور وعدہ، یہ دو ایسی اہم چیزیں ہیں کہ کسی بھی سوسائٹی اور کسی بھی معاشرے کی فلاح و بہبود کا ضامن سمجھا جاتا ہے. مولانا مودودی علیہ الرحمہ نے اس آیت کے تحت یہ لکھا کہ پروردگار عالم تمام کے تمام مسلمانوں کو بنی اسرائیل کے واقعات سے سبق لینے کی نصیحت کرتا ہے کہ مسلمانوں، بنی اسرائیل کے گزرے ہوئے ایام سے، اوقات سے، زمانے سے تم عبرت اور نصیحت حاصل کرو کہ بنی اسرائیل نے اپنے دور انحطاط کے اندر اپنے لیڈر اور اپنے قائد کو جو وہ چنتے تھے، اور اپنے قائد اور اپنے لیڈر کا جو انتخاب کرتے تھے، اس انتخاب کرنے کے اندر وہ ایک غلطی یہ کیا کرتے تھے کہ وہ فاسق، فاجر، بدکردار، بدگماش، بدمعاش، شرابی، اللہ کا نافرمان، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو پامال کرنے والا، ایسے فساق اور فجار کو اپنا لیڈر اور اپنا منتخب چن لیا کرتے تھے. تو اس کی بنیاد پہ ان تمام کے تمام لیڈروں کے اندر جو برائیاں ہوا کرتی تھی، جو بدکرداریاں اور بدعمالیاں ہوا کرتی تھی، اس کا امپیکٹ اور اس کا اثر تمام کے تمام جو ان کے ذمہ دار ہوتے تھے، ان قائدوں کے، ان کے اندر میں جو لوگ ہوا کرتے تھے، یعنی پوری کی پوری عوام بھی اپنے قائد کی تمام کی تمام گناہوں اور بدکرداریوں کے اندر شامل ہو جایا کرتے تھے. تو اے مسلمانوں، تم اپنے لیڈر کو، تم اپنے قائد کو چنتے وقت، انتخاب کرتے وقت کیا کرو کہ اچھے قائد کو چنو، جس کے اندر لیڈرشپ کی صلاحیت موجود ہو، ایسے قائد کا انتخاب کرو. ظالم، جابر، فاسق، فاجر، شرابی، بدکردار، ایسے لوگوں کا انتخاب تم جو ہے نہ کیا کرو. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ ووٹ بھی لینا امانت، یعنی اگر ہم کسی کو اپنا قائد اور اپنا لیڈر چنتے ہیں تو اس موقع سے یہ سمجھنا ہے کہ میرا ووٹ اس شخص کے حق کے اندر اس بات کی ضمانت اور اس بات کی گواہی ہے کہ یہ شخص وہ ہے جس کے اندر قابلیت ہے قائد بننے کی، لیڈر بننے کی، یہ عوام کے لیے، یہ پبلک کے لیے، یہ انسانوں کے لیے فلاح و بہبود کا کام کرے گا، یہ سارے معاشرے اور ساری سوسائٹی کے لیے ایک بہترین اور اچھا آدمی ثابت ہوگا اپنے عمل سے، اپنے کردار سے. اس لیے ہم اس قائد کا انتخاب کیا کرتے ہیں. لہذا
اپنا ہاتھ آگے بڑھایا اور آقا انعام دار حبیب کی پیار کر
دار کھلا اندر تشریف لے گئے حضرت ابراہیم علیہ السلام والسلام تصویر بھی بنا رکھا تھا انہوں نے اور مختلف معبودان بادی اندر پڑے ہوئے تھے 300 سال جانتے ہیں آپ تمام پورا باہر نکالا دیکھا اور اس کے بعد پھر سے اندر آیا خانقاہ کی صفائی کے بعد طواف میں لگ گئے ابھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دو ہی پھیرے لیے دو ہی چکر مکمل ہوا تھا کہ محمد یار عالم کی جانب سے جبریل امین تشریف لائے اور قرآن مجید کی آیت نمبر 58 جس کا میں نے شروع میں ذکر کیا تلاوت کیا اس نے ترجمہ آپ کو سنایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے یہ آیت جاری تھی ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الى اهلها کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں حکم دیتا ہے کہ امانت کے جو حقدار لوگ ہیں ان کی امانتیں ان پر واپس کرو وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ أَن تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ اور جب تم لوگوں کے درمیان فیصلہ کرو تو حق انصاف کے ساتھ فیصلہ کرو ان اللہ کی حکمت ہے اس کی یہ بہت ہی بہترین نصیحت ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں دے رہا ہے ان اللہ کا سمجھا بسیرا اور یاد رکھو بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ ہر چیز کو سننے والا اور دیکھنے والا ہے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نیچے اترے اور آپ نے پھر ایک خطبہ دیا بہت طویل خطبہ دیا اللہ کے رسول اور اس خطبے کے اندر جو اہم بات تھی وہ یہ کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے لوگوں آج زمانے جاہلیت کی تمام رسمیں میرے باپ تلے گزر دی گئی میری جھوٹیوں تلے پسند دی گئی ہیں زمانے جاہلیت کی تمام رسمیں زمانے جاہلیت میں کسی نے کسی کا خون کر دیا تھا اب وہ سب باپ ختم اب اسلام کے آنے کے بعد مکہ پتہ ہو چکا ہے زمانے جاہلیت کا بدل نہ لے جس کسی نے اپنا پیسہ انٹرسٹ میں سود دے دیا تھا وہ تمام کے تمام سودی لین دین آج بند ہو گئے آج کے بعد کوئی سودی لین دین نہیں ہوگا اور اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ چابی حضرت عثمان بن طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حوالے کر دی اگر جب یہاں بھی حوالہ رہی تھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کہ اللہ کے رسول چابی مجھے عنایت کیجیے لیکن اللہ کے رسول نے نہ عباس کو چابی دیا نہ علی کو چابی دیا اور عثمان بن طلحہ کے ہاتھ میں چابی دے دیا اور فرمایا کہ آج وفا کر دی آج وعدے کو پورا کرنے کا دن آج امان ہے آج امن ہے آج پیس کا دن ہے امانت کو اس کے اہل تک پہنچانے کا دن ہے تو اس آیت کریمہ کے شرح نزول میں ابن کثیر نے یہ باتیں لکھی ہیں جس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی تو آپ نے فوراً جو ہے عثمان بن طلحہ کو پہنچا دی واپس کر دیا کیونکہ طلحہ نے چابی دیتے وقت کہا تھا کہ اللہ کے رسول میں یہ چابی لانے کا وعدہ کہ آپ کو اللہ کی امانت میں دے رہا ہوں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لفظ کو یاد کر کے جو قرآن مجید کی آیت نازل ہوئی اور آپ نے وہ واپس کر دیا قرآن مجید نے کہا کہ یا ایھا الذین آمنوا لا یجرمنکم شنآن قوم علی ان لا تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوى اے ایمان والو کسی قوم کی دشمنی تمہیں اس بات پر مجبور نہ کر دے کہ جب تم کسی لوگوں کے درمیان فیصلہ کرو تو کسی قوم کی دشمنی کی بنیاد پر تم اس کے خلاف کرو فیصلہ ان تحکموا بالعدل فیصلہ کرو سب کے ساتھ انصاف کے ساتھ میرا رشتہ دار ہے رشتہ داری کی بنیاد کو فیور کرتے ہوئے آپ نے غلط فیصلہ اس کے حق میں دے دیا اس کی سپورٹ میں دے دیا گرچہ کہ وہ ناحق فیصلہ ہے آپ نے رشتہ داری کی بنیاد پہ آپ کے اوپر کسی کا حق رسوخ اور دباؤ پڑا اور آپ نے کوئی غلط فیصلہ کر دیا اس کی بھی اجازت کسی قوم سے آپ کی دشمنی ہے دشمنی کی بنیاد پہ آپ اس قوم کے خلاف فتویٰ دے دیں آپ جو ہے آپ فیصلہ دے دیں اگر آپ اس منصب کے اوپر اگر آپ جج کی کرسی پہ بیٹھتے ہیں تو وہاں بھی رشتہ داری کا پاس لحاظ نہیں کیا جائے گا وہاں بھی کسی قوم کی دشمنی کا پاس لحاظ نہیں کیا جائے گا کہ پریشر کو برداشت نہیں کیا جائے گا بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انصاف کے ساتھ جو سچ ہے سچائی کے ساتھ پروردگار عالم انسانوں کو مسلمانوں کو فیصلہ کرنے کا حکم دیا امانت ہے کیا
نکلا ہے اور آمنا یا آمین مطلب یہ بھروسہ کر اعتماد کر جو شخص آپ کے پاس کوئی چیز رکھتا ہے بطور امانت کے وہ یہ سمجھتا ہے کہ آپ امین ہیں آپ معتمد رہے ہیں آپ کی شخصیت ایسی ہے کہ جس کے اوپر سارے کے سارے لوگ اعتماد کرتے ہیں بھروسہ کرتے ہیں کہ آپ کے پاس سے اس شخص کی رکھی ہوئی چیز ضائع نہیں ہو سکتی اور یہ وہ صفت ہے کہ اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اگرچہ مکہ والے ان کی توحید کی دعوت کو مان تو نہیں رہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں سے انکار کر رہے اور محمد کی دعوت پر انکار کرنے کی بات ہے محمد کے نام سے بھی خوش نہیں محمد کہتے ہیں کہ جس کی تعریف کی گئی ہو اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کفار مکہ مذمت کہہ کر پکارتے تھے کہ تم محمد نہیں بلکہ تم مذمم ہو بلکہ تم تو قابل مذمت ہو تو محمد کو مذمت کر دیا تھا لیکن اتنی دشمنی کے باوجود بھی اتنے تیکھے الفاظ استعمال کرنے کے باوجود بھی پورے مکے کے اندر اگر سب سے زیادہ صادق اور امین جس کا لقب تھا جو مرتب کیے گئے تھے وہ صرف اور صرف جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کرامی تھی اور یہ واقعہ نبوت سے پہلے کا ہے تو نبوت سے پہلے کی مکہ والے آپ کو مذمم کہہ کر تو پکار رہے تھے کہ محمد قابل مذمت ہے محمد نہیں ہے لیکن اگر میری کسی چیز کی حفاظت ہو سکتی ہے سب سے بہتر تو سب سے معتمد ہے سب سے بھروسہ مند اگر کوئی شخصیت ہے تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کرامی ہے سب کے سب اپنی امانتیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رکھا ہے جب حضرت کے پاس ابو سفیان پہنچتا ہے اس لوگوں نے جب کام بنا لیا تھا حضرت کے پاس جا کر کے مکے میں جب ان کی زندگی دوبھر ہو گئی اجینت ہو گئی تو نکل گئے اور چلے گئے حضرت کے پاس ابو سفیان پہنچتا ہے کہ مکہ کے وہ لوگ جو یہاں سے جا چکے ہیں ہم ان کو واپس پکڑ کے مکے میں لے آئے تاکہ وہ مزید تکلیف دیں اذیت دیں یہ تمام کے تمام محمد کے فالوورز ہیں لیکن اس وقت پھر اپنے نے سوال کیا تھا اے ابو سفیان تم یہ کہتے ہو کہ تمہارے ملک کے اندر ایک شخص نمدار ہوا ہے ایک شخص پیدا ہوا ہے اور ان کے جو لوگ فالوورز ہیں اور تم ان کو لینے کے لیے آئے ہو ذرا بتاؤ تو صحیح کہ مالا یا امر کم وہ شخص جس کو میں پہچانتا نہیں وہ تمہیں کس بات کا حکم دے گا ابو سفیان کہتا ہے کہ ہو یا تو بس صلاتی و صدقی و عفافی و وفائی بلا حد و امان وہ شخص کہ جس کے تمام مسلمان فالوورز ہیں وہ حکم دیتا ہے کہ نماز ادا کرو نماز پڑھو وہ حکم دیتا ہے کہ سچائی کے راستے پہ دامن رکھو اور جھوٹ نہ بولو وہ حکم دیتا ہے و عفاف کہ اپنی زندگی پاک دامنی کے ساتھ گزارو اور برائی میں قلم بھیجنا ہو وہ حکم دیتا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ وفائی دیتا ہے کہ جب تم کسی سے وعدہ کرو تو اس وعدے کو پورا کرو وہ حکم دیتا ہے محمد کہ پھر امانت کی کہ اگر کسی کی امانت تمہارے پاس رکھی جائے تو اس کی امانت کو اس کے حقدار تک آپ پہنچا دو ان پانچ باتوں کا حکم دیتا ہے وہ شخص جس کو ہم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے جانتے ہیں گرا تو مسلمان تو نہیں تھا لیکن جواب کیا دیتا ہے اگر ان پانچ باتوں کا حکم کرتا ہے وہ شخص تو یاد رکھو کہ حال ہی صفت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ حال ہی صفت النبی یہ تمام کی تمام کوالٹیز یہ تمام کی تمام اوصاف ایک نبی کے ہی ہو سکتے ہیں نبی کے علاوہ کسی اور شخص کی ذات کے اندر یہ اوصاف نہیں ہو سکتے وہ بالکل سچا نبی ہے اگر یہ بات ہے وہ کہتا ہے ان باتوں کا حکم کرتا ہے تو یہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سمات کی جو مالکی تھی وہ نبوت سے پہلے بھی اور نبوت کے بعد بھی ایسی تھی کہ جس کو دشمن بھی اور آپ کو نہ جاننے والے بھی اس کو قبول کیا کرتے تھے یہ ہے امانت اور پھر یہ ہے کہ امانت کا مطلب ہے کہ جس کے اوپر ٹرسٹ کیا جاتا ہے بھروسہ کیا جاتا ہے جو معتمد علیہ ہو جس کی ذات کو آپ اس طرح سمجھیں کہ اس کے پاس سے یہ میرا مال ضائع ہونے والا نہیں
अगर किसी ने आपके पास कोई माल रखा है तो बिल्कुल अमन में है, वो महफूज है, वो अपने अंदर सलामती महसूस कर रहा है कि मेरा जो माल गया है उसके लिए मुझे परेशानी की कोई जरूरत नहीं। यह है अमानत। किस तरह की कैफियत अगर आपके अंदर है और आप अमीन कहलाएंगे तो ये जो है सिफत है, असल में मुसलमानों की यह सिफत है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, और ये वो क्वालिटी है जिसका हुक्म करता है कुरान, इन अल्लाह यामुरुकुम अन तुअद्दुल अमानात इला अहलिहा, अल्लाह ने हुक्म करता है कि अमानतें अमानतदारों के लिए की है, उनके सुपुर्द जो है तुम कर दिया करो। रसूलुल्लाह का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये देखा कि यहूदी बहुत ज्यादा मक्कार है, मुसलमानों के अगेंस्ट में बहुत ही ज्यादा कॉन्स्पिरेसी और साजिशें किया करते हैं, तो उसकी रोकथाम के लिए आपने अपने एक लश्कर के साथ खैबर के अंदर जाकर उनके यहूदियों के किले का मुहासला कर दिया, घेर दिया। चलो यहूदी किला बंद हो गए, कई किले जो बड़ा मजबूत किला था, ये फोर्ट बाहर नहीं निकलते। एक चरवाहा सियाह फाम काला, उसका नाम भी असद था, वो बकरियां चराने के लिए बाहर निकला किले से, देखा बहुत बड़ी फौज है किले के बाहर। किसी एक आदमी से पूछा, भाई तुम कौन हो, वो जानती हूँ आया, तुम्हारा सरदार कौन है, तुम्हारा बादशाह कहाँ है? उसने कहा तुम्हारे पास तो बादशाह नहीं हुआ, अल्लाह के नबी है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बोले कि भाई तुम्हारे बादशाह से मिलना चाहता हूँ, साथ भी क्यों आए? तो उसने कहा, असद ने कहा कि ठीक है उनका मुझे किला बता दो कि कहाँ पे उनका महल, मैं जाकर मुलाकात कर दूँ। बोले कि उधर कोई महल नहीं है, जाओ दूर चले जाओ, वहां पे खजूरों का एक छप्पर बना हुआ है, उसके अंदर तुम्हें वो शख्स नजर आएगा, उससे मुलाकात कर लो। अब यह असद गया और फिर उसने ये भी पूछा कि क्या मैं उनसे मिल सकता हूँ, क्योंकि मैं तो गुलाम हूँ, मैं काला हूँ, मेरे जिस्म से बदबू आती है पसीने की, मेहनत तो मजदूरी करता हूँ और अपने आधार को लेकर नौकरी कर रहा हूँ सारी कमाई, क्या ये मुमकिन है कि मैं इस हालत में उनसे मुलाकात कर सकूँ? उसने कहा कि आप मिल सकते हो। असद गया, नबी आदम जनाब मोहम्मद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार हुआ, मुलाकात हुई, गुफ्तगू हुई, पूछा कि आप क्यों आए हैं? अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि मैं अल्लाह का नबी हूँ, मेरा नाम मोहम्मद है, मैं अल्लाह का नबी हूँ, मैं एक अल्लाह की तरफ लोगों को बुलाता हूँ, ये तमाम के तमाम मामूदार बातें की परस्तिश से मैं लोगों को रोकता हूँ, लिहाजा तुम भी ईमान ले आओ। बोले अगर मैं ईमान ले आया एक अल्लाह के ऊपर तो फिर मेरे साथ क्या मामला हो, कि जो बाहर के लोग हैं सब से मुझे कबूल करेंगे, एक्सेप्ट करेंगे? अल्लाह ने फरमाया कि बिल्कुल, जब तुम मुसलमान हो जाओगे तो ये सब के सब जो बाहर लोग हैं, जितनी फौज है, वो तुम्हें अपना भाई समझे, वो तुम्हें अपने गले लगा। बोले कि मैं गुलाम हूँ, मैं काला हूँ और मेरे जिस से बदबू और पसीने आता है मुझे, क्या ऐसी हालत में मुझे अपना भाई का समझ करेंगे, क्या वो लोग अपने सीने से लगा लेंगे? अल्लाह के नबी ने फरमाया कि वो तुम्हें अपना भाई समझेंगे, अपने सीने से लगा लेंगे। फिर उसने पूछा कि ठीक है मैं मुसलमान होगा, उसने कलमा पढ़ा, गवाही दी, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह, मुसलमान हो गया। अब उसने सवाल किया कि अगर रसूल अल्लाह तुम्हें मुसलमान हो गया अब आगे क्या हुक्म है, मैं क्या करूं? बोले कि सबसे पहले तो ये काम करो कि ये जो बकरियां तुम लेकर के आए हो किले के बाहर, लिहाजा ये बकरियां उनके मालिक तक पहुंचा दो, उसके बाद वापिस आओ। उसने कहा ठीक है, वापिस आया, बकरियां दे दिया मालिक को, किले के बाहर आया। अब उसके बाद कोई नमाज का वक्त नहीं था कि अल्लाह का सुन नमाज सिखा, हज को जाने के लिए नहीं कहा, ज़कात अदा करने के लिए नहीं कहा। उस शख्स ने पूछा कि अल्लाह के रसूल अब तो मैं बाहर आ चुका हूँ, मैं मुसलमान हो चुका हूँ, अब बताइए कि मैं क्या करूँ? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अभी जो ये मैदान जंग का आगाज गर्म होने वाला है, अभी जो किला के अंदर लोगों से लड़ाई होने वाली है, तुम इस जिहाद में, इस जो है मैदान कागजात में शरीक हो जाओ और दुश्मनों के खिलाफ लड़ो हमारे पास। फिर शब्द सवाल की आसत ने गुलाम
اگر ہو سکتا ہے ممکن ہے میں اس جنگ کے اندر مار جاؤں تو میرا کیا ہو؟ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اس دنیا کے بعد بھی ایک دوسری دنیا قائم ہے، اس زندگی کے بعد بھی ایک دوسری زندگی ہے، اس زندگی کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں انعام و اکرام سے نوازے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں بہت عزت بخشے گا، بہترین اللہ تبارک و تعالیٰ باغات میں تمہیں داخل کرے گا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے جسم کے اس چمڑے کو جو کالا ہے اللہ گورے کے سفید کر دے گا، تمہیں اللہ خوبصورت بنا دے گا، جہاں تمہارے جسم کے اندر سے یہ پسینے کی بدبو آتی ہے کام کاج کرنے کی وجہ سے تم غلام ہو، پر اپنی لگا اس کو بہترین خوشبو اور عطر کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ عنبر کے اندر اس کو تبدیل کر دے گا۔ حدیث میں آتا ہے کہ وہ شخص میدان جنگ میں شہید ہو گیا اور مارا گیا، تمام کے تمام صحابہ نے اس کو نہیں دیکھا تھا، کسی ایک کو سے ملاقات بھی نہیں، وہ چلا گیا تھا اور مسلمان ہو گیا، لیکن اس جنگ کے اندر اس کو شہادت نصیب ہو گئی، تمام کے تمام صحابہ کا مجمع تھا، صحابہ کرام نے دیکھا کہ ایک ایسا شخص جو سیاہ فام کالا ہے غلام لگتا ہے حبشی، لیکن یہ تو ہماری فوج میں تھا ہی نہیں، یہ کہاں سے آیا، کس نے اس کو شہید کر دیا اور کس طرح مارا گیا ہے؟ اللہ کے رسول تشریف لائے تو آپ نے کہا کہ وہ صحابہ تم لوگ اس کو نہیں جانتے، میں اس کو جانتا ہوں، یہ کافر کا مسلمان ہوا ہے، یہ میرے سامنے اس نے کلمہ پڑھا تھا، اس نے شہادت دی ہے، اور یہ میدان جنگ میں میرے حکم سے گیا تھا، اور یہ شہید ہو چکا ہے، اور میں محمد ابھی دیکھ رہا ہوں اس کو جنت الفردوس کے اندر، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے جسم کے کالے پن کو اللہ نے بہترین حسن عطا فرمایا ہے، اور اس کے جسم کی بدبو کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہترین خوشبو سے معطر کر دیا ہے، میں اس کو ابھی جنت الفردوس میں مشاہدہ کر رہا ہوں۔ واقعہ کیا ہے؟ امانت انتوار دلوانا نہیں رہا ہے، حالت جنگ کے اندر یہ کہا جاتا ہے کہ مال کو لوٹنا بھی جائے، مال کو کھانا بھی جائے، قتل کرنا بھی جائے، کیونکہ حالت جنگ کے اندر ہے، دشمنوں سے مقابلہ ہے، لیکن یہاں پہ کیا ہو رہا ہے، حالت جنگ کے اندر بھی ہے، لیکن جب وہ آدمی مسلمان ہو گیا، بکریوں کو لے کر آیا تو کافر تھا، لیکن اب شہادت کلمہ وہ پڑھ چکا ہے، مسلمان ہو گیا، حالت جنگ میں تمام کے تمام دشمنوں کا مال بھی حلال ہو گیا تھا، اللہ کے رسول چاہتے تو ان تمام کے تمام بکریوں کو ذبح کر کے صحابہ کرام کے کھانے کا انتظام کرتے، کیونکہ حدیث کے اندر یہ بھی آتا ہے کہ کھانے کی بڑی تکلیف تھی، صحابہ کرام بھوک سے پلک رہے تھے، یہاں تک کہ مجبور ہو کر کے صحابہ کرام نے گدھا جس کا کھانا جائز نہیں ہے، لیکن صحابہ کرام نے گدھے کو ذبح کر دیا، اور سالن تیار ہو چکا تھا، لیکن اللہ کے رسول کو پتا چلا کہ گدھے کو ذبح کر دیا ہے اور سالن تیار کر دیا ہے، اللہ نے فرمایا کہ یہ حرام ہے، یہ جائز نہیں ہے، لہذا پکی ہوئی گدھے سالن کی پورے دی گئی، بھوک کی شدت کا عالم یہ ہے کہ گدھے کو ذبح کرنے پہ اور پکانے پہ وہ لوگ مجبور ہو گئے، لیکن اس حالت کے اندر بھی جو امانتدار کی امانت تھی بکری کی شکل کے اندر، اللہ کے رسول چاہتے تو بکری کو ذبح کرنے کا حکم دے دیتے، نہیں اب یہ مسلمان ہو چکا ہے، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ یہ اپنے مالک کے جن کی بکریاں ہیں، اس کا مالک ہے، اس تک ان کی بکریوں کو پہنچا دیا جائے، اللہ کے رسول نے امانت کو لوٹانے کا، امانت دار تک اس کے حقداروں کا اس قدر آپ نے جو ہے تنبیہ فرمائی اور تاکید فرمائی کہ تمام کی تمام بکریوں کو واپس کرنے کا آپ نے جو ہے حکم دیا۔ جب معاشرے کے اندر سے، سوسائٹی کے اندر سے امانتیں ختم ہو جاتی ہیں تو پھر وہاں سول وار شروع ہو جاتا ہے، آپس کے اندر لوگ لڑنے جھگڑنے لگتے ہیں، ایک دوسرے کے اندر محبت ختم ہو جاتی ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جب امانت ضائع ہونے لگے تو قیامت کا انتظار ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جب امانت ضائع ہونے لگے قوم کے اندر تو پھر کیا ہوتا ہے، وہاں پہ آپس میں لڑائی جھگڑے شروع ہو جاتے ہیں، وہاں پہ اختلاف شروع ہو جاتا ہے۔ قرآن مجید نے کہا کہ
کو اس نے کہا نہیں ہم ایسے ہی تھی ہم ان ذمہ داریوں کو قبول نہیں کر سکتے ہم کہا ہم بھی نہیں ہو سکتے اللہ نے امانت کو پیش کیا پہاڑوں کے اوپر اس نے کہا کہ نہیں ہم جیسے ہیں ویسے ہی ٹھیک ہیں ہم اس کو قبول نہیں کر سکتے ہم اس کے مقابل نہیں ہیں ہمیں برداشت کی قوت نہیں ہے اللہ نے زمین کے اوپر پیش کیا زمین نے بھی انکار کیا لیکن وہاں والا ہر انسان نے اس کو برداشت کر لیا یہ امانت کیا ہے یہ روح ربانی ہے اللہ کی جانب سے اس انسانی جسم کے اندر وہ حیوانی جسم ہے جانور ہے انسان جب تک روح ربانی اس کے اندر نہیں پھونکی گئی تھی اس وقت تک یہ کیا تھا ایک حیوان چلتا رہا لیکن جب اللہ کی جانب سے روح اندر ولیت کر گئی تو اب کیا بن گیا یہ انسان بن گیا اور اللہ نے آپ کو شعور عطا کیا انسان کو زندگی عطا کیا اور کہا کہ یہ پوری کی پوری باڈی اللہ کی جانب سے تمہارے پاس ایک امانت ہے اللہ کی جانب سے پھونکی گئی وہ روح ربانی تمہارے جسم کے اندر ایک امانت ہے اب تمہارے ایک ایک کردار کے اوپر اور تمہارے ایک ایک اقدام کے اوپر اللہ کی بارگاہ میں اس امانت کے مطابق پوچھو گی لہذا حدیث کے اندر آتا ہے کہ امانت کی تقریباً 10 حصے ہیں امانت یہ نہیں ہے کہ ہم نے کسی کا مال لیا تھا کوئی رکھا تھا ہم نے واپس کر دیا کوئی پیسہ دیا تھا امانت کے طور پہ واپس کر دیا یہی امانت ہے نہیں امانت کی بہت ساری اقسام خودکشی اسلام میں حرام کیوں یہ جسم ہمارا نہیں اس کے اوپر ہمارا کوئی حق نہیں اللہ نے بھیجا تھا وہ روح کو اندر ولیت کیا تھا اللہ نے وہ روح امانت تھی یہ جسم امانت ہے اللہ کی ہمارا کچھ کش نہیں ہے اس کے اوپر اس نے روح پھونکا ہے جب وہ چاہے گا وہ روح کھینچ لے گا یہ اللہ کی امانت ہے اسی لیے امانت میں خیانت نہیں کرنا چاہیے اگر وہ خودکشی کرتا ہے تو گویا کہ اللہ کی امانت میں خیانت کرتا ہے وہ خائن ہے اس لیے خودکشی حرام اللہ نے آنکھیں دی تھی یہ آنکھیں بھی اللہ کی طرف سے امانت ہے اگر ان آنکھوں سے ہم کسی نامحرم کی طرف شہوت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں تو اللہ کی امانت پہ خیانت کرتے ہیں اللہ کی بارگاہ میں پوچھو اللہ نے یہ ہاتھ دیے تھے بہترین جن اپنے جو ہے ضرورت کو پوری کرنے کے لیے لیکن اگر ان ہاتھوں سے ہم نے قتل کیا ہے کسی کا گلا دبایا ہے کسی کو ٹھوکر مار دیا ہے ناجائز کوئی غلط کام چوری کیا ہے ہم نے ڈاکہ ڈالا ہے کسی کے اوپر یہ ہاتھ اللہ کی امانت تھی اس سے تو اللہ تبارک تعالیٰ نے کام کرنے کی اجازت دی تھی اپنی ضرورت کے لیے نہ یہ کہ اس کا تم غلط استعمال کرو غلط استعمال کر رہے ہو تو اللہ کی امانت پہ خیانت ہے اور ہمارا یہ پاؤں یہ بھی اللہ کی امانت ہے اگر غلط اقدام کر رہے ہو تو پھر گویا کہ تم اللہ کی امانت میں خیانت کرتے ہو یہ ہمارا قلب و جگر یہ اللہ کی امانت ہے ہمیشہ اس قلب و جگر کے اندر دنیا کی محبت اور جو ہے بیوی بچوں کی محبت مال و دولت کی محبت کہ تم جو ہے مال کو اللہ کے راستے میں خرچ کرنا نہیں چاہتے یہ مال تمہارا نہیں ہے یہ تو اللہ کی جانب سے تمہارے پاس دی ہوئی امانت ہے کہ اللہ تمہارے ذریعے سے ضرورت مندوں تک اس مال کو پہنچا تم بھی فائدہ حاصل کرو لیکن وہ بھی اموال کی محبت لسائل کی محرو مال کے اندر سائل کا مانگنے والے کا اور نہ مانگنے والے کے بھی حقوق ہے لہذا اللہ کی امانت کے اندر سے اللہ نے اس امانت کو امانت کے حضاروں تک پہنچانے کا حکم دیا ہے اپنے مال کو اللہ کے راستے میں خرچ کرو اللہ نے قلب دیا ہے یہاں پہ اللہ کے ذکر کا گزر بسر بھی ہونی چاہیے اللہ کی یاد بھی ہونی چاہیے ہمیشہ اپنے دل کے اندر دنیا و ما فیہا کی یاد کو بسائے رکھو گے تو یہ خیانت ہے اس میں اللہ کا ذکر بھی سمانی چاہیے اللہ کا ذکر بھی آنی چاہیے تو حدیث کے اندر کہا گیا کہ تمام کے تمام جو فرائض ہیں وہ اللہ کی امانت ہے نماز پڑھنا امانت ہے نماز نہیں پڑھتا ہے تو وہ خائن بدکردار ہے اللہ کو ماننا ایک ماننا اللہ کی وحدانیت کو قبول کرنا یہ امانت ہے تمام کے تمام کافر مشرک خائن ہیں خیانت کرنے والے ہیں چونکہ اللہ کی ذات کو نہیں مانتے کیونکہ اللہ نے دنیا میں بھیجا تھا کہ دنیا سے فائدہ حاصل کرو لیکن میرے احکام میں چلو مجھے پہچانو میں تمہارا رب ہوں میں تمہارا کریئٹر ہوں میں تمہارا خالق ہوں لیکن وہ بھول گئے یاد وہ خائن ہیں مشرک خائن ہیں کافر خائن ہیں تو تمام کے تمام فرائض نماز ہے روزہ ہے زکات ہے حج ہے یہ تمام کے تمام فرائض کیا ہیں اللہ کی امانت ہے رسول کی امانت ہے اور ان احکامات کے اوپر عمل کرنا ہے اگر نماز چھوڑتا ہے وہ
خائن ہے، زکات ادا نہیں کرتا ہے وہ خائن ہے، روزے نہیں رکھتا ہے وہ خیانت میں امانت میں خیانت کرنے والا ہے، حج نہیں کرتا ہے اس رات کے باوجود تو جو ہے وہ اللہ کی امانت کے اندر جا کرتا ہے وہ خیانت کرتا ہے۔ تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ تمام کے تمام جو فرائض ہیں وہ ہی امانت۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تخونوا اللہ ورسولہ وتخونوا امانتکم وانتم تعلمون۔ ایمان والو اللہ اور رسول کی ذات کے اندر خیانت نہ کرو۔ کیا ہے؟ رسول کے احکامات کو ٹھکراؤ گے یہ خیانت ہے، اللہ کے قانون کی دھجیاں اڑاؤ گے یہ خیانت ہے، اور پھر جتنی بھی امانتیں تمہارے سپرد لوگوں کی گئی ہے ان امانتوں کو ہڑپ کر جاتے ہو، یتیموں کے مال اٹھا جاتے ہو، وارثین کے حق کو ادا نہیں کرتے۔ مولانا عبدالکلام آزاد نے اپنی کتاب ترجمان القرآن میں لکھتا ہے کہ اگر کسی شخص نے وارثین کے لیگل ہائٹس کے حق کو ادا نہیں کیا، بہن کا حق کا مار دیا نہیں کیا، بھائی کا حق کا دبا دیا طاقت کے زور کے اوپر، کسی جو ہے حقدار کو محروم کر دیا، تو وراثت کا قانون قرآن کے اندر موجود ہے۔ یہاں تک تم اللہ کے قانون کی دھجیاں اڑاتے ہو، یہ بھی امانت ہے، امانت میں تم خیال کر رہے ہو۔ اسی طریقے سے اللہ کے رسول نے فرمایا کہ قرآن ایک امانت، بعض مسلمین نے کہا کہ انہا عرضنا الامانت علی السماوات والارض والجبال، ہم نے امانت کو آسمان و زمین پہ پہاڑوں پہ نازل کیا، پیش کیا، اس نے قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ ذمہ داری بہت ہے، امانت ذمہ داری بہت ہے، انسان نے اس کو اگالا تو کہا گیا کہ القرآن امینت یا امانت، قرآن بھی کیا ہے ایک امانت۔ اب قرآن جو امانت ہے ہمارے پاس جو اللہ نے بھیجا ہے، اس امانت کے حقوق کیا ہے جو قرآن کو پڑھا جائے، قرآن کو سمجھا جائے، قرآن کے قانون کو اپنی زندگی کے اندر امپلیمنٹ کیا جائے، قرآن کے قانون کو ساری دنیا کے اندر نافذ کرنے کی کوشش کی جائے، یہ امانت کا حق ادا کرنا ہے۔ اگر قرآن کو نہیں پڑھتے، قرآن کو نہیں سمجھتے، اس کے قانون کو اپنی زندگی میں نافذ نہیں کرتے، اس کے قانون کو دنیا کے اندر نافذ کرنے کی کوشش نہیں کرتے، تو یہ قرآن کے ساتھ ہی مسلمانوں کی خیانت ہے۔ فرائض بھی امانت ہے، قرآن بھی امانت ہے، اور کہا گیا حدیث کے اندر کہ عذاب بھی امانت ہے، اور پھر حدیث کے اندر اللہ کے رسول نے فرمایا کہ مؤذن جو ہے مسلمانوں کی پوری کی پوری نمازوں کا ضامن ہوا کرتا ہے، وہ امین ہوا کرتا ہے۔ بڑی اہمیت ہے مؤذن، بڑی اہمیت ہے عذابین، مسلمانوں کی نمازوں کا وہ ضامن ہے، لیکن مؤذن کی اہمیت، مؤذن کی حیثیت ہمارے معاشرے کے اندر کس طرح کی ہے، کیسا سلوک ہے ان کے ساتھ، چاہے کسی اعتبار سے بھی ہو، آپ اس کا بظاہر اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کر سکتے ہیں، تو وہ صاحب حیثیت ہے، قابل مبارکباد ہے۔ وہ جو ہے بھائی سے اگر وہ احترام ہے وہ مؤذن، اس کی بڑی اہمیت ہے، تو کہا گیا کہ مؤذن بھی یا عذاب بھی جو ہے امانت ہے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اے لوگوں، تم نے کم مہر یا زیادہ مہر دے کر کے جن عورتوں سے نکاح کیا ہے، ان تم کا خضور ہاں بی امان اللہ، تم نے اپنی عورتوں کو اپنے پاس لایا ہے اللہ کی امانت کے طور پہ، اللہ کا نام لے کر تم نے اس کو اپنے نکاح میں لایا ہے۔ یاد رکھ، اپنی بیویوں کے حقوق کو ادا کیا کرو، اگر حقوق کی پابندی کرتے ہو، بیویوں کے خوراک پوشاک اور ان کے لباس کا خیال نہیں کرتے ہو، ان کے ساتھ اچھائی سے پیش نہیں آتے ہو، تو یہ ایک امانت کا خیال رکھے، اللہ کا نام لے کر تم نے اس کو اپنے پاس لے کر لایا ہے۔ اگر ایک شوہر ابھی خلوت پہ جاتے ہیں، بستر پہ جاتے ہیں تنہائی کے اندر، اور اس کے بعد اگر کوئی شوہر اگر اپنی بیوی کی جو پرائیویٹ باتیں ہیں جس کو دوسروں کے سامنے بیان نہیں کرنی چاہیے، اگر کوئی شخص آ کر اپنے نوجوان دوستوں کے ساتھ شیئر کرتا ہے یا کسی اور ساتھی کے ساتھ شیئر کرتا ہے، تو اللہ کے رسول نے فرمایا یہ بھی امانت میں خیانت ہے، اور ایسا شخص اس دھرتی کے اوپر سب سے بد کردار، اشر الناس ہے، سب سے بد کردار، بدعمال اور گھٹیا آدمی ہے جو اس طرح کی حرکت کیا کرتا ہے، اللہ کے رسول نے اس سے منع فرمایا۔ اللہ کے رسول نے فرمایا المجالس امانت، مجلس امانت، جب کچھ لوگ بیٹھ کر کے کسی معاملے کے اندر گفتگو کیا کریں، بات کیا کریں، تو ان باتوں کو ہر جگہ پر لیک نہیں کرنی چاہیے، وہ بھی ایک امانت ہے۔ ہاں تین مجلس ایسی ہیں کہ جو اس سے باہر ہیں، مثلا کوئی ایسے گروپ بیٹھا ہوا ہے جو کسی کی عزت عظمت اور اس کی عصمت اور اس کی عزت کو تعطیل کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اس بات کو پہنچانی چاہیے، وہاں تک عزت بچانی چاہیے۔ کوئی ایسا گروپ ہے جو کسی کے قتل کی سازش کر رہا ہے، اس کو قتل سے بچانی چاہیے، یہ نہیں ہے کہ اس کو جو ہے باہر بات نہیں کریں گے۔ کوئی آدمی پروگرام بنا رہا ہے، چاہ
پاس کوئی رکھواتا ہے یہ بھی امانت ہے اور اس کا پاس لحاظ رکھتا ہے. سو امانت کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی اہمیت فرمائی, کہا المحادثۃ امانت, گفتگو کرنا یہ بھی امانت. میں آپ سے گفتگو کر رہا ہوں لیکن آپ کا اور میرا آئی ٹو آئی کانٹیکٹ نہیں ہو رہا ہے. میں جس سے گفتگو کر رہا ہوں اگر اس کی نظر میری نگاہوں سے نہیں گر رہی ہے, میں بات کر رہا ہوں, آپ دائیں دیکھ رہے ہیں بائیں دیکھ رہے ہیں, یہ اس بات کے علاوہ ہے کہ آپ مجھے اگنور کر رہے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جو اپنا عمل تھا کہ ایک ضعیف خاتون سے بھی گفتگو کرتے تو وہ بہت زیادہ بولتی رہتی بولتی رہتی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ سنتے رہتے. لیکن عام حالات میں لوگ کیا کرتے ہیں, تھوڑی دیر ہونے کے بعد اس کی بات کٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اس کو سننی چاہیے. اللہ کے فرمایا المحادثۃ امانۃ, گفتگو کرو, تمہارے سامنے کوئی بولتا ہے اس کی بات کو غور سے سنو, ادھر دیکھو ادھر دیکھو ادھر ادھر دیکھنا, اس کو اگنور کرنا, یہ بھی گویا کہ امانت کے اندر خیال رکھے. تو یہ امانت بہت بڑی ذمہ داری ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ مجھے بھی اللہ کے رسول کو عہدہ دے دیجیے, ایک پوسٹ ایک مقام کو عہدہ. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ نہیں, پہلے تو حدیث کے اندر ہے کہ جو کو عہدے کا طلبگار ہے اس کو عہدہ بن گیا. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ ابو ذر انک رجل ضعیف, تم ایک کمزور آدمی ہو, تم سے یہ امانت اور عہدے کی ذمہ داری سنبھل نہیں سکتی. اور پھر آپ نے فرمایا کہ یہ جو لیڈرشپ ہے, یہ جو امانت ہے یا جو عہدہ ہے کسی شخص کو کسی پوسٹ پہ آپ نے رکھا ہے, تو یہ تو کام بہت اچھا ہے اگر اس نے اس کا حق ادا کیا. لیکن اگر اس نے کوتاہی کی اور اس میں خیانت کیا تو پھر حدیث کے اندر ہے کہ یہ جو ہے عہدہ, یہ پوسٹ میدان قیامت کے اندر اس کی بھلائی سے شرم اور بھلائی سے ذلت ہو, رسوائی جو ہے ادا کیا جائے گا, یہ جو بہت شرمندہ ہوگا وہ میدان قیامت کے اندر. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ یامرکم ان تعبدوا ما لم یعلم اللہ احدیہ, کہ اے ایمان والوں کے لوگوں, اللہ تمہیں حکم دے رہا ہے کہ تم جو ہے امانتیں ان کے حقدار کو پہنچا دیا کرو اور جو ہے فیصلہ کرو تو حق اور انصاف کے ساتھ فیصلہ کرو. اللہ تبارک و تعالیٰ بہت ہی بڑی نصیحت تم کر رہا ہے اور زندگی کے ہر قدم کے اندر یاد رکھو کہ اللہ سننے والا اور جاننے والا ہے. ان اللہ کا سمیع بصیر. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو تمام کی تمام کہیں بھی بات کر کے قرآن کرنے کی توفیق عطا فرمائے.